आज हमने आपको एक खास मुद्दे पे बात करने के लिए बुलाया है। ये बहुत ही अहम मुद्दा है और मेरे हिसाब से जब हम अपने जम्मू कश्मीर की आइडेंटिटी की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं वो हमारी जो जम्मू कश्मीर की खूबसूरती, हमारा एनवायरनमेंट, हमारी सीनिक ब्यूटी, हमारे आबशार, हमारे जंगल, हमारी ज़मीन, उसके साथ जुड़ी हुई है। एक आइडेंटिटी तो इन्होंने हमसे गैर कानूनी तरीके से तो हमसे वो उन्होंने छीन ली, मगर अब जो हमारे पास बचा कुचा है, जो हमारी ज़मीन है, जो हमारे जंगल है, जो हमारे पानी के वसाइल हैं, तो हमारा एनवायरनमेंट है, हमारा जो भी हमारी यूएसपी है, जिसके लिए जम्मू कश्मीर बिलखुसूस वादी मानी जाती है पूरी दुनिया में, तो उसके ऊपर बड़े ख़तरनाक बादल मंडरा रहे हैं। 3 प्रोजेक्ट उनका मैं खुसूसी तौर पे जिक्र करना चाहती हूँ। एक तो राजौरी बारामूला हाईवे प्रोजेक्ट जो पाइपलाइन में है, दूसरा जो रिंग रोड प्रोजेक्ट है जो गलंदर से लेके गांदरबल तक है, और तीसरा रेलवे का जो एक्सपेंशन हो रहा है। तो ये तीनों प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिसमें हमारी लाखों कनाल, हमारी जो एग्रीकल्चर लैंड है वो इसके जद में आ रही है। उसके साथ साथ हमारे जंगल, लाखों के तादाद में हमारे पेड़, जिसमें देवदार के पेड़ हैं, हमारे आबी वसाइल जैसे हमारे स्प्रिंग्स होते हैं छोटे छोटे, और तो जब आप ये सड़कें बनाते हैं उसमें वो भी, और माइनिंग, जहाँ जहाँ भी ये सड़कें बनेगी इसका काम होगा, वहाँ जितने भी दरिया होंगे, नाले होंगे, नेचुरली आपने देखा कि माइनिंग की वजह से यहाँ हमारी कितनी बर्बादी हो रही है। माइनिंग करते हैं उससे ये होता है कि पानी की लेवल नीचे जा रही है दिन ब दिन। जो हमारे बागात हैं, हमारे ऑर्चर्ड्स हैं, हमारे फार्म्स हैं, उसमें आबपाशी के लिए पानी भी नहीं होता है। तो इसका ये जो तीनों प्रोजेक्ट्स हैं जिसका मैंने अभी जिक्र किया, इसमें राजौरी से लेके तकरीबन शुपियन हो, बड़गाम हो, गांदरबल हो, पुलवामा हो, बारामूला हो, शायद ही कोई ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो इफेक्ट नहीं होता है, जिसकी ज़मीन खासकर एग्रीकल्चर लैंड इसमें नहीं जा रहा है। आप जानते हैं मिलिटेंसी जब पीक में थी, हालात ख़राब थे, हमारा हैंडीक्राफ्ट्स और हमारा जो हॉर्टिकल्चर है उन्होंने जम्मू कश्मीर की इकॉनमी को ज़िंदा रखा। तो मुझे कहीं ना कहीं शक होता है कि कहीं जो हमारे साथ जो तबाही होगी जम्मू कश्मीर की, उससे भी शायद कहीं दिल नहीं भरा है। तो अब जो हमारे पास बचा कुचा सरमाया है उसके पीछे भी लगे हैं। आपकी डबलिंग जो बारामूला बानिहाल रेलवे लाइन का करना चाहते हैं, बारामूला उड़ी, सोपोर, कुपवारा, अवंतीपोरा, शुपियन, अनंतनाग, बिजबिहाड़ा, पहलगाम। इमेजिन कर लीजिए पहलगाम जो हमारी टूरिस्ट जगह है, वहाँ भी रेल को लेना चाहते हैं, और वहाँ भी कई गांव ऐसे हैं जिनके पास जो ज़मीन है सारी इसके अंदर आ रही है। तो कहने का मेरा मकसद है कि आपको मालूम है कि उत्तराखंड में क्या हुआ, आपको मालूम है हिमाचल में क्या हुआ, आपको मालूम है जोशीमठ में क्या हुआ, क्योंकि वहाँ भी इसी तरह से बिना सोचे समझे, मुझे लगता है ये ठेकेदारी की बात है कि आपको ऑलरेडी आपकी एक सड़क है, मुगल रोड है आपका, उस पर टनल बनाइए। दूसरा पैरेलल रोड बनाने की क्या ज़रूरत है? अगर कहीं कनेक्टिविटी नहीं है उन जगहों को कनेक्ट कीजिए, मगर दूसरा रोड बनाने की क्या ज़रूरत है? रिंग रोड की बात कीजिए आप, तो 500 मीटर दोनों तरफ से लोगों से कहा गया है कि कोई कंस्ट्रक्शन नहीं होगी। कंपनसेशन भी मूंगफली के दाम दिए गए। कहते हैं कि जब कोई कानून यहाँ लाना होता है, जिसमें आपको पता है नीट, जिसमें 50% बाहर सीटें जाती, इसी तरह से कई कानून जिससे हमारे नौजवानों का गला काट दिया गया है, उसमें वो कानून लगते हैं जो 370 खत्म करने के बाद हैं। मगर जब ज़मीन में मुआवजा देना पड़ा रिंग रोड के लिए, तो उसमें पुराने कानून चलाए गए जिसमें बहुत कम उनको मुआवजा मिला। ऊपर से टाउनशिप की बात हो रही है। मुझे याद है आज तो सरकार है उमर साहब की, तो हम तो उनसे ये गुजारिश करना चाहते हैं कि आपसे हम बड़े कामों के बारे में नहीं कहेंगे,
370 کی بات ہم آپ سے نہیں کہیں گے کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ 50 سیٹیں ہونے کے باوجود 3 ممبر پارلیمنٹ ہونے کے باوجود آپ میں وہ شاید جرت نہیں ہے، پہلے بھی نہیں تھی آج بھی نہیں ہے، مگر کم سے کم جو آپ بچا سکتے ہیں. یہ ہاؤسنگ اربن ڈیولپمنٹ کا ہے پروجیکٹ ہے، یہ آپ کے پاس ہے ڈپارٹمنٹ. یہاں کون سی روڈ بننی ہے کون سی نہیں بننی ہے، ٹرین کہاں چاہیے ہمیں کہاں نہیں چاہیے، ہمارے کسانوں کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، ہمارے آبشاروں کا نقصان نہیں ہونا چاہیے، ہمارے انوائرمنٹ کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. اس کے لیے تو یہ سرکار کام کر سکتی ہے نا. تو ٹاؤن شپ کی بات ہے، اس ٹاؤن شپ جو بن رہے ہیں ہمارے لوگوں کو اجازت نہیں ہے، آدھا کلومیٹر تک وہ کوئی کنسٹرکشن نہیں کر سکتے. آپ نے ان کی زمینیں لے لی، کوئی دکان بناتا کوئی ہوٹل بناتا اس کو وہ اجازت نہیں ہے. مگر آپ 30 ٹاؤن شپس، ایکسلشیئر کے مطابق 30 ٹاؤن شپس جس میں 1,20,000 کنال زمین چاہیے آپ کو. مجھے یاد ہے ایگریکلچر لینڈ 2016 میں جب سرکار تھی پی ڈی پی اور بی جے پی کی، تو عمر صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا، 7 مئی کو ایک دیا تھا اور اس کے بعد 9 مئی کو اس پہ ایک ٹویٹ کیا تھا کہ بھئی یہاں جو ہے محبوب مفتی کوئی ٹاؤن شپ بنا رہی ہے، کوئی ریٹائرڈ فوجیوں کے لیے کوئی سینک کالونی بنائی رہی ہے، جبکہ ایسا کبھی کچھ ہوا ہی نہیں ہمارے وقت میں. میں بولتی رہی اور وہ چلاتے رہے نہیں بن رہا ہے. آج بن رہا ہے سیٹلائٹ ٹاؤن شپس. ہم جاننا چاہتے ہیں عمر صاحب سے، حالانکہ ان کے ایک ایڈوائزر نے تو بیان دیا کہ یہاں کے لوگوں کے لیے بن رہی ہے، مگر ہمیں بتائیے کون سے یہاں کے لوگ جن کے لیے 30 ٹاؤن شپس بن رہے ہیں، اور اس کا امپیکٹ کیا ہے ہمارے ایگریکلچر لینڈ پہ. اگر آپ نے ٹاؤن شپس بنانے ہیں تو آپ گاؤں کو اپ گریڈ کر لیجئے، وہاں سہولیتیں دے دیجئے ٹاؤن کی. تو آپ یہ جو سارا ہمارا انوائرمنٹ، ہمارا ایگریکلچر لینڈ، ہمارے پاس جموں کشمیر کے پاس اب بچا کیا ہے؟ پانی آلریڈی پورے ملک اور پاکستان کے بیچ میں بانٹا جا رہا ہے. ہمارے پاس آج دیکھتے ہیں ہمارے اندر بجلی نہیں ہے، ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت کیونکہ بجلی نہیں ہے. تو میں تو ان باتوں میں نہیں جاؤں گی کہ انہوں نے کیا کہا تھا الیکشن سے پہلے، مگر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی، عمر صاحب سے میری درخواست ہے، یہ آپ کے ہاتھ میں ہے. جو آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے اس کو حاصل کرنے میں ٹائم لگے گا، اس میں ہم مل جل کے کام کریں گے. مگر جو آج آپ کے ہاتھ میں ہے، یہ جو ہمارے انوائرمنٹ، ہمارے جموں کشمیر کی سرزمین کے ساتھ جو بربادی ہو رہی ہے، جو تباہی ہو رہی ہے، جو ہمارے کسان اس وقت بات بھی نہیں کر پاتے ہیں، ڈر ہے ان کو، بات کریں گے تو جیل میں ڈال دیں گے، کیونکہ ہم سوچا تھا یہاں سرکار بنے گی تو لوگوں کا خوف کم ہو جائے گا، وہ تو کم نہیں ہو رہا ہے. تو اس لیے میری گزارش ہے آج کی سرکار سے کہ یہ جو 3 پروجیکٹ جس کا میں نے نام لے لیا، رنگ روڈ پروجیکٹ، سیٹلائٹ ٹاؤن شپ کس کے لیے بن رہی ہے وہ ہمیں بتا دیں، کون ہے اس کے جو کہاں سے کیا، سری نگر ٹاؤن کو، جو سری نگر سٹی ہے اس کو ڈیکنجس کر کے جہاں ایک گھر میں 4 فیملیز رہ رہی ہیں ان کو آ کے بسائیں گے. ہم کہیں گے ہمارے سر آنکھوں پہ ٹاؤن سے لوگوں کو لائیں گے، مگر اس کے لیے بھی آپ نے ایگریکلچر لینڈ کو برباد نہیں کرنا، اس کو تباہ نہیں کرنا. تو میں چاہوں گی کہ اس میں یہ مداخلت کریں، اور یہ جو سڑکیں بن رہی ہے، چاہے راجوری سے بارہمولہ کی ہو، چاہے رنگ روڈ ہو، چاہے ریلوے ہو، اس میں دیکھیں کہ اس میں ہماری کتنی تباہی، کتنی بربادی ہو رہی ہے. تو اس کو روکیں، کیونکہ جو وہ بچا سکتے ہیں اس کو تو بچائیں، جو وہ نہیں کر سکتے اس کی ہم ان سے توقع نہیں رکھ سکتے ہیں، مگر جو ان کو کرنا چاہیے ایز اے کشمیری، یہاں کا رہنے والا، کیونکہ ہمارا اثاثہ یہی ہے جموں کشمیر کا، ہماری سینک بیوٹی، ہمارا انوائرمنٹ. اگر یہ بھی تباہ ہو گیا، اس کا بھی جوشی مٹھ جیسا حال ہو گیا، تو پھر ہمارے پاس کیا بچے گا؟ تھینک یو سو مچ. Any question related to this, I am ready to answer, but anything else, I am not going to take any other question today, because this is very important. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ اس کے بارے میں بات کیجئے، کیونکہ ایک وقت ایسا آئے گا جو ہماری نئی جنریشن ہے، ہمارے پاس رہنے کے لیے کوئی زمین نہیں ہوگی، ہمیں بہار، یو پی، راجستھان اور پنجاب جانا پڑے گا مزدوری کرنے کے لیے، ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا. اگر اسی طرح یہ ہماری زمین کے اوپر ہم ڈیولپمنٹ کے خلاف نہیں ہیں، مگر ڈیولپمنٹ شوڈ ناٹ کم ایٹ دا کاسٹ آف انوائرمنٹ، ایٹ دا کاسٹ آف سینک بیوٹی، ایٹ دا کاسٹ آف ایگریکلچر لینڈ. یہ ہماری روزی روٹی ہے، جو ہماری زندگی ہے، اس کی
कीमत पे हमें डेवलपमेंट नहीं चाहिए. थैंक यू सो मच.